जा रहे हैं। तो एपिसोड 1 में हमने देखा था कि होमा नवाब एक ऐसे माहौल में पली है जहां सवालात करने की इजाज़त नहीं, लेकिन इसके दिल में सच की तलाश का जज्बा जन्म ले चुका है। अब दूसरी किस्त में होमा की माँ इससे बात करती है कि इसका निकाह जल्द होने वाला है। ये सुनकर होमा हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि ये निकाह इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। वो जब अपने बहन से बात करती है तो उसे एहसास होता है कि सबको पहले ही मालूम था, सिर्फ उसे अंधेरे में रखा गया था। होमा अपनी माँ से बहस करती है, मगर जवाब में उसे खामोश करवा दिया जाता है। कहानी का सबसे अहम लम्हा, होमा इस बात पर गौर करती है कि अगर इसकी अपनी ज़िंदगी पर इसके इख्तियार नहीं तो इसकी मर्ज़ी की क्या हिम्मत है। इसी दौरान इसकी मुलाकात सालार सिकंदर से होती है, जो कहानी में एक नया मोड़ ले आता है। सालार सिकंदर का तारुफ। सालार सिकंदर एक ज़हीन मगर ज़िद्दी और बागी लड़का है, जो ज़िंदगी को एक खेल समझता है और हर हद को तोड़ने में खुशी महसूस करता है। इसकी सोच और रवैया होमा की बिल्कुल बरक्स है। वो बेहद मगरूर और अपनी ताकत के इल्ज़ाम में रहने वाला लड़का है। पहले ही मुलाकात में होमा को एहसास होता है कि सालार की ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा खिला है जिसे वो खुद भी नहीं समझ पाया। व्यूअर्स, होमा की ज़िंदगी में पहला बड़ा इम्तिहान आ चुका है। क्या वो अपनी मर्ज़ी के बगैर निकाह कबूल कर लेगी? सालार सिकंदरी के एंट्री कहानी को मज़ीद पेचीदा बना देती है। क्या वो होमा की ज़िंदगी में कुछ बदलने वाला है या मज़ीद मसाइल पैदा करेगा? एक इस हमें माशरती दबाव, ज़बरदस्ती की शादी और नौजवानों के जज्बाती मसाइल पर सोचने पर मजबूर कर दे है। तो वो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और तीसरी एपिसोड के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान लाजमी दबाएँ। हेलो व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम पेरे कामिल के एपिसोड 2 के हवाले से बात करने जा रहे हैं। तो एपिसोड 1 में हमने देखा था कि होमा नवाब एक ऐसे माहौल में पली है जहां सवालात करने की इजाज़त नहीं, लेकिन इसके दिल में सच की तलाश का जज्बा जन्म ले चुका है। अब दूसरी किस्त में होमा की माँ इससे बात करती है कि इसका निकाह जल्द होने वाला है। ये सुनकर होमा हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि ये निकाह इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। वो जब अपने बहन से बात करती है तो उसे एहसास होता है कि सबको पहले ही मालूम था, सिर्फ उसे अंधेरे में रखा गया था। होमा अपनी माँ से बहस करती है, मगर जवाब में उसे खामोश करवा दिया जाता है। कहानी का सबसे अहम लम्हा, होमा इस बात पर गौर करती है कि अगर इसकी अपनी ज़िंदगी पर इसके इख्तियार नहीं तो इसकी मर्ज़ी की क्या हिम्मत है। इसी दौरान इसकी मुलाकात सालार सिकंदर से होती है, जो कहानी में एक नया मोड़ ले आता है। सालार सिकंदर का तारुफ। सालार सिकंदर एक ज़हीन मगर ज़िद्दी और बागी लड़का है, जो ज़िंदगी को एक खेल समझता है और हर हद को तोड़ने में खुशी महसूस करता है। इसकी सोच और रवैया होमा की बिल्कुल बरक्स है। वो बेहद मगरूर और अपनी ताकत के इल्ज़ाम में रहने वाला लड़का है। पहले ही मुलाकात में होमा को एहसास होता है कि सालार की ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा खिला है जिसे वो खुद भी नहीं समझ पाया। व्यूअर्स, होमा की ज़िंदगी में पहला बड़ा इम्तिहान आ चुका है। क्या वो अपनी मर्ज़ी के बगैर निकाह कबूल कर लेगी? सालार सिकंदरी के एंट्री कहानी को मज़ीद पेचीदा बना देती है। क्या वो होमा की ज़िंदगी में कुछ बदलने वाला है या मज़ीद मसाइल पैदा करेगा? एक इस हमें माशरती दबाव, ज़बरदस्ती की शादी और नौजवानों के जज्बाती मसाइल पर सोचने पर मजबूर कर दे है। तो वो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और तीसरी एपिसोड के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान लाजमी दबाएँ। हेलो व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम पेरे कामिल के एपिसोड 2 के हवाले से बात करने जा रहे हैं। तो एपिसोड 1 में हमने देखा था कि होमा नवाब एक ऐसे माहौल में पली है जहां सवालात करने की इजाज़त नहीं, लेकिन इसके दिल में सच की तलाश का जज्बा जन्म ले चुका है। अब दूसरी किस्त में होमा की माँ इससे बात करती है कि इसका निकाह जल्द होने वाला है। ये सुनकर होमा हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि ये निकाह इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। वो जब अपने बहन से बात करती है तो उसे एहसास होता है कि सबको पहले ही मालूम था, सिर्फ उसे अंधेरे में रखा गया था। होमा अपनी माँ से बहस करती है, मगर जवाब में उसे खामोश करवा दिया जाता है। कहानी का सबसे अहम लम्हा, होमा इस बात पर गौर करती है कि अगर इसकी अपनी ज़िंदगी पर इसके इख्तियार नहीं तो इसकी मर्ज़ी की क्या हिम्मत है। इसी दौरान इसकी मुलाकात सालार सिकंदर से होती है, जो कहानी में एक नया मोड़ ले आता है। सालार सिकंदर का तारुफ। सालार सिकंदर एक ज़हीन मगर ज़िद्दी और बागी लड़का है, जो ज़िंदगी को एक खेल समझता है और हर हद को तोड़ने में खुशी महसूस करता है। इसकी सोच और रवैया होमा की बिल्कुल बरक्स है। वो बेहद मगरूर और अपनी ताकत के इल्ज़ाम में रहने वाला लड़का है। पहले ही मुलाकात में होमा को एहसास होता है कि सालार की ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा खिला है जिसे वो खुद भी नहीं समझ पाया।
व्यूअर्स, होमा की ज़िंदगी में पहला बड़ा इम्तिहान आ चुका है। क्या वो अपनी मर्ज़ी के बगैर निकाह कबूल कर लेगी? सालार सिकंदरी के एंट्री कहानी को मज़ीद पेचीदा बना देती है। क्या वो होमा की ज़िंदगी में कुछ बदलने वाला है या मज़ीद मसाइल पैदा करेगा? ये किस्सा हमें माशरती दबाव, ज़बरदस्ती की शादी और नौजवानों के जज्बाती मसाइल पर सोचने पर मजबूर कर दे है। तो वो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और तीसरी एपिसोड के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान लाजमी दबाएं। हेलो व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम पेरे कामिल की एपिसोड 2 के हवाले से बात करने जा रहे हैं। तो एपिसोड 1 में हमने देखा था कि होमा नवाब एक ऐसे माहौल में पली है जहां सवालात करने की इजाज़त नहीं, लेकिन इसके दिल में सच की तलाश का जज्बा जन्म ले चुका है। अब दूसरी किस्त में होमा की माँ इससे बात करती है कि इसका निकाह जल्द होने वाला है। ये सुनकर होमा हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि ये निकाह इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। वो जब अपने बहन से बात करती है तो उसे एहसास होता है कि सबको पहले ही मालूम था, सिर्फ उसे अंधेरे में रखा गया था। होमा अपनी माँ से बहस करती है, मगर जवाब में उसे खामोश करवा दिया जाता है। कहानी का सबसे अहम लम्हा, होमा इस बात पर गौर करती है कि अगर इसकी अपनी ज़िंदगी पर इसके इख्तियार नहीं तो इसकी मर्ज़ी की क्या हिम्मत है। इसी दौरान इसकी मुलाकात सालार सिकंदर से होती है, जो कहानी में एक नया मोड़ ले आता है। सालार सिकंदर का तारुफ। सालार सिकंदर एक ज़हीन मगर ज़िद्दी और बागी लड़का है, जो ज़िंदगी को एक खेल समझता है और हर हद को तोड़ने में खुशी महसूस करता है। इसकी सोच और रवैया होमा की बिल्कुल बरक्स है। वो बेहद मगरूर और अपनी ताकत के इल्ज़ाम में रहने वाला लड़का है। पहले ही मुलाकात में होमा को एहसास होता है कि सालार की ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा खिला है जिसे वो खुद भी नहीं समझ पाया। व्यूअर्स, होमा की ज़िंदगी में पहला बड़ा इम्तिहान आ चुका है। क्या वो अपनी मर्ज़ी के बगैर निकाह कबूल कर लेगी? सालार सिकंदरी के एंट्री कहानी को मज़ीद पेचीदा बना देती है। क्या वो होमा की ज़िंदगी में कुछ बदलने वाला है या मज़ीद मसाइल पैदा करेगा? ये किस्सा हमें माशरती दबाव, ज़बरदस्ती की शादी और नौजवानों के जज्बाती मसाइल पर सोचने पर मजबूर कर दे है। तो वो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और तीसरी एपिसोड के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान लाजमी दबाएं। हेलो व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम पेरे कामिल की एपिसोड 2 के हवाले से बात करने जा रहे हैं। तो एपिसोड 1 में हमने देखा था कि होमा नवाब एक ऐसे माहौल में पली है जहां सवालात करने की इजाज़त नहीं, लेकिन इसके दिल में सच की तलाश का जज्बा जन्म ले चुका है। अब दूसरी किस्त में होमा की माँ इससे बात करती है कि इसका निकाह जल्द होने वाला है। ये सुनकर होमा हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि ये निकाह इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। वो जब अपने बहन से बात करती है तो उसे एहसास होता है कि सबको पहले ही मालूम था, सिर्फ उसे अंधेरे में रखा गया था। होमा अपनी माँ से बहस करती है, मगर जवाब में उसे खामोश करवा दिया जाता है। कहानी का सबसे अहम लम्हा, होमा इस बात पर गौर करती है कि अगर इसकी अपनी ज़िंदगी पर इसके इख्तियार नहीं तो इसकी मर्ज़ी की क्या हिम्मत है। इसी दौरान इसकी मुलाकात सालार सिकंदर से होती है, जो कहानी में एक नया मोड़ ले आता है। सालार सिकंदर का तारुफ। सालार सिकंदर एक ज़हीन मगर ज़िद्दी और बागी लड़का है, जो ज़िंदगी को एक खेल समझता है और हर हद को तोड़ने में खुशी महसूस करता है। इसकी सोच और रवैया होमा की बिल्कुल बरक्स है। वो बेहद मगरूर और अपनी ताकत के इल्ज़ाम में रहने वाला लड़का है। पहले ही मुलाकात में होमा को एहसास होता है कि सालार की ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा खिला है जिसे वो खुद भी नहीं समझ पाया। व्यूअर्स, होमा की ज़िंदगी में पहला बड़ा इम्तिहान आ चुका है। क्या वो अपनी मर्ज़ी के बगैर निकाह कबूल कर लेगी? सालार सिकंदरी के एंट्री कहानी को मज़ीद पेचीदा बना देती है। क्या वो होमा की ज़िंदगी में कुछ बदलने वाला है या मज़ीद मसाइल पैदा करेगा? ये किस्सा हमें माशरती दबाव, ज़बरदस्ती की शादी और नौजवानों के जज्बाती मसाइल पर सोचने पर मजबूर कर दे है। तो वो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और तीसरी एपिसोड के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान लाजमी दबाएं। हेलो व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम पेरे कामिल की एपिसोड 2 के हवाले से बात करने जा रहे हैं। तो एपिसोड 1 में हमने देखा था कि होमा नवाब एक ऐसे माहौल में पली है जहां सवालात करने की इजाज़त नहीं, लेकिन इसके दिल में सच की तलाश का जज्बा जन्म ले चुका है। अब दूसरी किस्त में होमा की माँ इससे बात करती है कि इसका निकाह जल्द होने वाला है। ये सुनकर होमा हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि ये निकाह इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। वो जब अपने बहन से बात करती है तो उसे एहसास होता है कि सबको पहले ही मालूम था, सिर्फ उसे अंधेरे में रखा गया था। होमा अपनी माँ से बहस करती है,
مگر جواب میں اسے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ کہانی کا سب سے اہم لمحہ ہوما اس بات پر غور کرتی ہے کہ اگر اس کی اپنی زندگی پر اس کی اختیار نہیں تو اس کی مرضی کی کیا ہمت ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات سالار سکندر سے ہوتی ہے جو کہانی میں ایک نیا موڑ لے آتا ہے۔ سالار سکندر کا تعارف۔ سالار سکندر ایک ذہین مگر ضدی اور باغی لڑکا ہے جو زندگی کو ایک کھیل سمجھتا ہے اور ہر حد کو توڑنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کی سوچ اور رویہ ہوما کی بالکل برعکس ہے۔ وہ بے حد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویور ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل پیدا کرے گا؟ ایک حصہ میں معاشرتی دباؤ، زبردستی کی شادی اور نوجوانوں کے جذباتی مسائل پر سوچنے پر مجبور کر دے ہے۔ تو وہ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور تیسری ایپیسوڈ کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان لازمی دبائیں۔ ہیلو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم پیر کامل کی ایپیسوڈ 2 کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایپیسوڈ 1 میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہوما نواب ایک ایسے ماحول میں پلی ہے جہاں سوالات کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اس کے دل میں سچ کی تلاش کا جذبہ جنم لے چکا ہے۔ اب دوسرے قسط میں ہوما کی ماں اس سے بات کرتی ہے کہ اس کا نکاح جلد ہونے والا ہے۔ یہ سن کر ہوما حیران اور پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ نکاح اس کی مرضی کے خلاف ہوگا۔ وہ جب اپنے بہن سے بات کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ سب کو پہلے ہی معلوم تھا، صرف اسے اندھیرے میں رکھا گیا تھا۔ ہوما اپنی ماں سے بحث کرتی ہے مگر جواب میں اسے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ کہانی کا سب سے اہم لمحہ ہوما اس بات پر غور کرتی ہے کہ اگر اس کی اپنی زندگی پر اس کی اختیار نہیں تو اس کی مرضی کی کیا ہمت ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات سالار سکندر سے ہوتی ہے جو کہانی میں ایک نیا موڑ لے آتا ہے۔ سالار سکندر کا تعارف۔ سالار سکندر ایک ذہین مگر ضدی اور باغی لڑکا ہے جو زندگی کو ایک کھیل سمجھتا ہے اور ہر حد کو توڑنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کی سوچ اور رویہ ہوما کی بالکل برعکس ہے۔ وہ بے حد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویور ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل پیدا کرے گا؟ ایک حصہ میں معاشرتی دباؤ، زبردستی کی شادی اور نوجوانوں کے جذباتی مسائل پر سوچنے پر مجبور کر دے ہے۔ تو وہ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور تیسری ایپیسوڈ کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان لازمی دبائیں۔ ہیلو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم پیر کامل کی ایپیسوڈ 2 کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایپیسوڈ 1 میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہوما نواب ایک ایسے ماحول میں پلی ہے جہاں سوالات کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اس کے دل میں سچ کی تلاش کا جذبہ جنم لے چکا ہے۔ اب دوسری قسط میں ہوما کی ماں اس سے بات کرتی ہے کہ اس کا نکاح جلد ہونے والا ہے۔ یہ سن کر ہوما حیران اور پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ نکاح اس کی مرضی کے خلاف ہوگا۔ وہ جب اپنے بہن سے بات کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ سب کو پہلے ہی معلوم تھا، صرف اسے اندھیرے میں رکھا گیا تھا۔ ہوما اپنی ماں سے بحث کرتی ہے مگر جواب میں اسے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ کہانی کا سب سے اہم لمحہ ہوما اس بات پر غور کرتی ہے کہ اگر اس کی اپنی زندگی پر اس کی اختیار نہیں تو اس کی مرضی کی کیا ہمت ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات سالار سکندر سے ہوتی ہے جو کہانی میں ایک نیا موڑ لے آتا ہے۔ سالار سکندر کا تعارف۔ سالار سکندر ایک ذہین مگر ضدی اور باغی لڑکا ہے جو زندگی کو ایک کھیل سمجھتا ہے اور ہر حد کو توڑنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کی سوچ اور رویہ ہوما کی بالکل برعکس ہے۔ وہ بے حد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویور ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل پیدا کرے گا؟ ایک حصہ میں معاشرتی دباؤ، زبردستی کی شادی اور نوجوانوں کے جذباتی مسائل پر سوچنے پر مجبور کر دے ہے۔ تو وہ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور تیسری ایپیسوڈ کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان لازمی دبائیں۔
हेलो व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम पेरे कामिल की एपिसोड 2 के हवाले से बात करने जा रहे हैं। तो एपिसोड 1 में हमने देखा था कि होमा नवाब एक ऐसे माहौल में पली है जहां सवालात करने की इजाज़त नहीं, लेकिन इसके दिल में सच की तलाश का जज्बा जन्म ले चुका है। अब दूसरी किस्त में होमा की माँ इससे बात करती है कि इसका निकाह जल्द होने वाला है। ये सुनकर होमा हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि ये निकाह इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। वो जब अपने बहन से बात करती है तो उसे एहसास होता है कि सबको पहले ही मालूम था, सिर्फ उसे अंधेरे में रखा गया था। होमा अपनी माँ से बहस करती है, मगर जवाब में उसे खामोश करवा दिया जाता है। कहानी का सबसे अहम लम्हा, होमा इस बात पर गौर करती है कि अगर इसकी अपनी ज़िंदगी पर इसके इख्तियार नहीं तो इसकी मर्ज़ी की क्या हिम्मत है। इसी दौरान इसकी मुलाकात सालार सिकंदर से होती है, जो कहानी में एक नया मोड़ ले आता है। सालार सिकंदर का तारुफ। सालार सिकंदर एक ज़हीन मगर ज़िद्दी और बागी लड़का है, जो ज़िंदगी को एक खेल समझता है और हर हद को तोड़ने में खुशी महसूस करता है। इसकी सोच और रवैया होमा की बिल्कुल बरक्स है। वो बेहद मगरूर और अपनी ताकत के इल्ज़ाम में रहने वाला लड़का है। पहले ही मुलाकात में होमा को एहसास होता है कि सालार की ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा खिला है जिसे वो खुद भी नहीं समझ पाया। व्यूअर्स, होमा की ज़िंदगी में पहला बड़ा इम्तिहान आ चुका है। क्या वो अपनी मर्ज़ी के बगैर निकाह कबूल कर लेगी? सालार सिकंदरी के एंट्री कहानी को मज़ीद पेचीदा बना देती है। क्या वो होमा की ज़िंदगी में कुछ बदलने वाला है या मज़ीद मसाइल पैदा करेगा? ये किस्सा में माशरती दबाव, ज़बरदस्ती की शादी और नौजवानों के जज्बाती मसाइल पर सोचने पर मजबूर कर दे है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की ज़ार लाजमी कमेंट करें और तीसरी एपिसोड के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान लाजमी दबाएँ। हेलो व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम पेरे कामिल की एपिसोड 2 के हवाले से बात करने जा रहे हैं। तो एपिसोड 1 में हमने देखा था कि होमा नवाब एक ऐसे माहौल में पली है जहां सवालात करने की इजाज़त नहीं, लेकिन इसके दिल में सच की तलाश का जज्बा जन्म ले चुका है। अब दूसरी किस्त में होमा की माँ इससे बात करती है कि इसका निकाह जल्द होने वाला है। ये सुनकर होमा हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि ये निकाह इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। वो जब अपने बहन से बात करती है तो उसे एहसास होता है कि सबको पहले ही मालूम था, सिर्फ उसे अंधेरे में रखा गया था। होमा अपनी माँ से बहस करती है, मगर जवाब में उसे खामोश करवा दिया जाता है। कहानी का सबसे अहम लम्हा, होमा इस बात पर गौर करती है कि अगर इसकी अपनी ज़िंदगी पर इसके इख्तियार नहीं तो इसकी मर्ज़ी की क्या हिम्मत है। इसी दौरान इसकी मुलाकात सालार सिकंदर से होती है, जो कहानी में एक नया मोड़ ले आता है। सालार सिकंदर का तारुफ। सालार सिकंदर एक ज़हीन मगर ज़िद्दी और बागी लड़का है, जो ज़िंदगी को एक खेल समझता है और हर हद को तोड़ने में खुशी महसूस करता है। इसकी सोच और रवैया होमा की बिल्कुल बरक्स है। वो बेहद मगरूर और अपनी ताकत के इल्ज़ाम में रहने वाला लड़का है। पहले ही मुलाकात में होमा को एहसास होता है कि सालार की ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा खिला है जिसे वो खुद भी नहीं समझ पाया। व्यूअर्स, होमा की ज़िंदगी में पहला बड़ा इम्तिहान आ चुका है। क्या वो अपनी मर्ज़ी के बगैर निकाह कबूल कर लेगी? सालार सिकंदरी के एंट्री कहानी को मज़ीद पेचीदा बना देती है। क्या वो होमा की ज़िंदगी में कुछ बदलने वाला है या मज़ीद मसाइल पैदा करेगा? ये किस्सा में माशरती दबाव, ज़बरदस्ती की शादी और नौजवानों के जज्बाती मसाइल पर सोचने पर मजबूर कर दे है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की ज़ार लाजमी कमेंट करें और तीसरी एपिसोड के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान लाजमी दबाएँ। हेलो व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम पेरे कामिल की एपिसोड 2 के हवाले से बात करने जा रहे हैं। तो एपिसोड 1 में हमने देखा था कि होमा नवाब एक ऐसे माहौल में पली है जहां सवालात करने की इजाज़त नहीं, लेकिन इसके दिल में सच की तलाश का जज्बा जन्म ले चुका है। अब दूसरी किस्त में होमा की माँ इससे बात करती है कि इसका निकाह जल्द होने वाला है। ये सुनकर होमा हैरान और परेशान हो जाती है, क्योंकि वो जानती है कि ये निकाह इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। वो जब अपने बहन से बात करती है तो उसे एहसास होता है कि सबको पहले ही मालूम था, सिर्फ उसे अंधेरे में रखा गया था। होमा अपनी माँ से बहस करती है, मगर जवाब में उसे खामोश करवा दिया जाता है। कहानी का सबसे अहम लम्हा, होमा इस बात पर गौर करती है कि अगर इसकी अपनी ज़िंदगी पर इसके इख्तियार नहीं तो इसकी मर्ज़ी की क्या हिम्मत है। इसी दौरान इसकी मुलाकात सालार सिकंदर से होती है, जो कहानी में एक नया मोड़ ले आता है। सालार सिकंदर का तारुफ। सालार सिकंदर एक ज़हीन मगर ज़िद्दी और बागी लड़का है, जो ज़िंदगी को एक खेल समझता है और हर हद को तोड़ने में खुशी महसूस करता है। इसकी सोच और रवैया होमा की बिल्कुल बरक्स है।
وہ بےحد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویورز، ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل پیدا کرے گا؟ یہ قصہ ہمیں معاشرتی دباؤ، زبردستی کی شادی اور نوجوانوں کے جذباتی مسائل پر سوچنے پر مجبور کر دے ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور تیسری ایپیسوڈ کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان لازمی دبائیں۔ ہیلو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم پری کامل کی ایپیسوڈ 2 کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایپیسوڈ 1 میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہوما نواب ایک ایسے ماحول میں پلی ہے جہاں سوالات کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اس کے دل میں سچ کی تلاش کا جذبہ جنم لے چکا ہے۔ اب دوسری قسط میں ہوما کی ماں اس سے بات کرتی ہے کہ اس کا نکاح جلد ہونے والا ہے۔ یہ سن کر ہوما حیران اور پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ نکاح اس کی مرضی کے خلاف ہوگا۔ وہ جب اپنے بہن سے بات کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ سب کو پہلے ہی معلوم تھا، صرف اسے اندھیرے میں رکھا گیا تھا۔ ہوما اپنی ماں سے بحث کرتی ہے مگر جواب میں اسے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ کہانی کا سب سے اہم لمحہ، ہوما اس بات پر غور کرتی ہے کہ اگر اس کی اپنی زندگی پر اس کے اختیار نہیں تو اس کی مرضی کی کیا ہمت ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات سالار سکندر سے ہوتی ہے جو کہانی میں ایک نیا موڑ لے آتا ہے۔ سالار سکندر کا تعارف۔ سالار سکندر ایک ذہین مگر ضدی اور باغی لڑکا ہے جو زندگی کو ایک کھیل سمجھتا ہے اور ہر حد کو توڑنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کی سوچ اور رویہ ہوما کی بالکل برعکس ہے۔ وہ بےحد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویورز، ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل پیدا کرے گا؟ یہ قصہ ہمیں معاشرتی دباؤ، زبردستی کی شادی اور نوجوانوں کے جذباتی مسائل پر سوچنے پر مجبور کر دے ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور تیسری ایپیسوڈ کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان لازمی دبائیں۔ ہیلو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم پری کامل کی ایپیسوڈ 2 کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایپیسوڈ 1 میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہوما نواب ایک ایسے ماحول میں پلی ہے جہاں سوالات کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اس کے دل میں سچ کی تلاش کا جذبہ جنم لے چکا ہے۔ اب دوسری قسط میں ہوما کی ماں اس سے بات کرتی ہے کہ اس کا نکاح جلد ہونے والا ہے۔ یہ سن کر ہوما حیران اور پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ نکاح اس کی مرضی کے خلاف ہوگا۔ وہ جب اپنے بہن سے بات کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ سب کو پہلے ہی معلوم تھا، صرف اسے اندھیرے میں رکھا گیا تھا۔ ہوما اپنی ماں سے بحث کرتی ہے مگر جواب میں اسے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ کہانی کا سب سے اہم لمحہ، ہوما اس بات پر غور کرتی ہے کہ اگر اس کی اپنی زندگی پر اس کے اختیار نہیں تو اس کی مرضی کی کیا ہمت ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات سالار سکندر سے ہوتی ہے جو کہانی میں ایک نیا موڑ لے آتا ہے۔ سالار سکندر کا تعارف۔ سالار سکندر ایک ذہین مگر ضدی اور باغی لڑکا ہے جو زندگی کو ایک کھیل سمجھتا ہے اور ہر حد کو توڑنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کی سوچ اور رویہ ہوما کی بالکل برعکس ہے۔ وہ بےحد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویورز، ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل پیدا کرے گا؟ یہ قصہ ہمیں معاشرتی دباؤ، زبردستی کی شادی اور نوجوانوں کے جذباتی مسائل پر سوچنے پر مجبور کر دے ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور تیسری ایپیسوڈ کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان لازمی دبائیں۔ ہیلو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم پری کامل کی ایپیسوڈ 2 کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایپیسوڈ 1 میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہوما نواب ایک ایسے ماحول میں پلی ہے جہاں سوالات کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اس کے دل میں سچ کی تلاش کا جذبہ جنم لے چکا ہے۔ اب دوسری قسط میں ہوما کی ماں اس سے بات کرتی ہے کہ اس کا نکاح جلد ہونے والا ہے۔ یہ سن کر ہوما حیران اور پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ نکاح اس کی مرضی کے خلاف ہوگا۔
وہ جب اپنے بہن سے بات کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ سب کو پہلے ہی معلوم تھا، صرف اسے اندھیرے میں رکھا گیا تھا۔ ہوما اپنی ماں سے بحث کرتی ہے مگر جواب میں اسے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ کہانی کا سب سے اہم لمحہ ہوما اس بات پر غور کرتی ہے کہ اگر اس کی اپنی زندگی پر اس کے اختیار نہیں تو اس کی مرضی کی کیا ہمت ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات سالار سکندر سے ہوتی ہے جو کہانی میں ایک نیا موڑ لے آتا ہے۔ سالار سکندر کا تعارف۔ سالار سکندر ایک ذہین مگر ضدی اور باغی لڑکا ہے جو زندگی کو ایک کھیل سمجھتا ہے اور ہر حد کو توڑنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کی سوچ اور رویہ ہوما کی بالکل برعکس ہے۔ وہ بے حد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویور ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل پیدا کرے گا؟ یہ قصہ ہمیں معاشرتی دباؤ، زبردستی کی شادی اور نوجوانوں کے جذباتی مسائل پر سوچنے پر مجبور کر دے ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور تیسری ایپیسوڈ کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان لازمی دبائیں۔ ہیلو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم پیر کامل کی ایپیسوڈ 2 کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایپیسوڈ 1 میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہوما نواب ایک ایسے ماحول میں پلی ہے جہاں سوالات کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اس کے دل میں سچ کی تلاش کا جذبہ جنم لے چکا ہے۔ اب دوسرے کیس میں ہوما کی ماں اس سے بات کرتی ہے کہ اس کا نکاح جلد ہونے والا ہے۔ یہ سن کر ہوما حیران اور پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ نکاح اس کی مرضی کے خلاف ہوگا۔ وہ جب اپنے بہن سے بات کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ سب کو پہلے ہی معلوم تھا، صرف اسے اندھیرے میں رکھا گیا تھا۔ ہوما اپنی ماں سے بحث کرتی ہے مگر جواب میں اسے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ کہانی کا سب سے اہم لمحہ ہوما اس بات پر غور کرتی ہے کہ اگر اس کی اپنی زندگی پر اس کے اختیار نہیں تو اس کی مرضی کی کیا ہمت ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات سالار سکندر سے ہوتی ہے جو کہانی میں ایک نیا موڑ لے آتا ہے۔ سالار سکندر کا تعارف۔ سالار سکندر ایک ذہین مگر ضدی اور باغی لڑکا ہے جو زندگی کو ایک کھیل سمجھتا ہے اور ہر حد کو توڑنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کی سوچ اور رویہ ہوما کی بالکل برعکس ہے۔ وہ بے حد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویور ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل پیدا کرے گا؟ یہ قصہ ہمیں معاشرتی دباؤ، زبردستی کی شادی اور نوجوانوں کے جذباتی مسائل پر سوچنے پر مجبور کر دے ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور تیسری ایپیسوڈ کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان لازمی دبائیں۔ ہیلو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم پیر کامل کی ایپیسوڈ 2 کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایپیسوڈ 1 میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہوما نواب ایک ایسے ماحول میں پلی ہے جہاں سوالات کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اس کے دل میں سچ کی تلاش کا جذبہ جنم لے چکا ہے۔ اب دوسرے کیس میں ہوما کی ماں اس سے بات کرتی ہے کہ اس کا نکاح جلد ہونے والا ہے۔ یہ سن کر ہوما حیران اور پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ نکاح اس کی مرضی کے خلاف ہوگا۔ وہ جب اپنے بہن سے بات کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ سب کو پہلے ہی معلوم تھا، صرف اسے اندھیرے میں رکھا گیا تھا۔ ہوما اپنی ماں سے بحث کرتی ہے مگر جواب میں اسے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ کہانی کا سب سے اہم لمحہ ہوما اس بات پر غور کرتی ہے کہ اگر اس کی اپنی زندگی پر اس کے اختیار نہیں تو اس کی مرضی کی کیا ہمت ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات سالار سکندر سے ہوتی ہے جو کہانی میں ایک نیا موڑ لے آتا ہے۔ سالار سکندر کا تعارف۔ سالار سکندر ایک ذہین مگر ضدی اور باغی لڑکا ہے جو زندگی کو ایک کھیل سمجھتا ہے اور ہر حد کو توڑنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کی سوچ اور رویہ ہوما کی بالکل برعکس ہے۔ وہ بے حد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویور ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے
انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل پیدا کرے گا؟ ایک قصہ میں معاشرتی دباؤ، زبردستی کی شادی اور نوجوانوں کے جذباتی مسائل پر سوچنے پر مجبور کر دے ہے۔ تو وہ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے اور تیسری ایپیسوڈ کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان لازمی دبائے۔ ہیلو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم پری کامل کی ایپیسوڈ 2 کے حوالے سے بات کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایپیسوڈ 1 میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہوما نواب ایک ایسے ماحول میں پلی ہے جہاں سوالات کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اس کے دل میں سچ کی تلاش کا جذبہ جنم لے چکا ہے۔ اب دوسرے قسط میں ہوما کی ماں اس سے بات کرتی ہے کہ اس کا نکاح جلد ہونے والا ہے۔ یہ سن کر ہوما حیران اور پریشان ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ نکاح اس کی مرضی کے خلاف ہوگا۔ وہ جب اپنے بہن سے بات کرتی ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ سب کو پہلے ہی معلوم تھا، صرف اسے اندھیرے میں رکھا گیا تھا۔ ہوما اپنی ماں سے بحث کرتی ہے، مگر جواب میں اسے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ کہانی کا سب سے اہم لمحہ ہوما اس بات پر غور کرتی ہے کہ اگر اس کی اپنی زندگی پر اس کے اختیار نہیں تو اس کی مرضی کی کیا ہمت ہے۔ اسی دوران اس کی ملاقات سالار سکندر سے ہوتی ہے، جو کہانی میں ایک نیا موڑ لے آتا ہے۔ سالار سکندر کا تعارف۔ سالار سکندر ایک ذہین مگر ضدی اور باغی لڑکا ہے، جو زندگی کو ایک کھیل سمجھتا ہے اور ہر حد کو توڑنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس کی سوچ اور رویہ ہوما کی بالکل برعکس ہے۔ وہ بے حد مغرور اور اپنی طاقت کے الزام میں رہنے والا لڑکا ہے۔ پہلے ہی ملاقات میں ہوما کو احساس ہوتا ہے کہ سالار کی زندگی میں کوئی بہت بڑا خلا ہے جسے وہ خود بھی نہیں سمجھ پایا۔ ویورز، ہوما کی زندگی میں پہلا بڑا امتحان آ چکا ہے۔ کیا وہ اپنی مرضی کے بغیر نکاح قبول کر لے گی؟ سالار سکندری کے انٹری کہانی کو مزید پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ کیا وہ ہوما کی زندگی میں کچھ بدلنے والا ہے یا مزید مسائل